बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, गुनाह हम सब से होते हैं। कोई ऐसा नहीं जो ये दावा कर सके कि उसने कभी गलती नहीं की, कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं की, कभी कोई ऐसा काम नहीं किया जिस पर बाद में शर्मिंदगी हुई हो। मगर गुनाह के बाद जो सबसे बड़ी गलती इंसान करता है वो ये है कि वो अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद हो जाता है। वो सोचता है कि अब माफ़ी कहाँ मिलेगी, अब तौबा कौन कबूल करेगा, अब दुआ कौन सुनेगा और अब मेरे जैसे गुनहगार का क्या होगा। मगर आज मैं आपको एक ऐसे शख्स का वाक़या सुनाने वाला हूँ जिसने ना सिर्फ ये सोचा कि अल्लाह मेरी बख्शिश करेगा, बल्कि उसने ये भी कहा कि अगर अल्लाह मेरा हिसाब लेगा तो मैं भी उसका हिसाब लूँगा। और अल्लाह ने उसकी ये जुर्रत देखकर नाराज़ होने की बजाय उसे जन्नत की खुशखबरी सुना दी। ये कोई किस्सा नहीं, ये एक सच्चा वाक़या है जो मुस्नद अहमद बिन हंबल में दर्ज है और जिसे सुनकर आज भी दिल कांप जाता है। आज मैं आपको वही वाक़या सुनाने वाला हूँ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें और ऐसे ही इस्लामी और सबक आमूज़ वाक़यात सुनने के लिए हमारी इस्लामिक कम्युनिटी का हिस्सा बन जाएं। मक्का मुकर्रमा की फ़िज़ा में एक अजीब सी रूहानी कैफियत थी और खाना काबा के गिर्द तवाफ़ करने वालों का हुजूम था, जिसमें कोई आंखों में आंसू लिए फिर रहा था, कोई होंठों पर दुआ सजाए कदम बढ़ा रहा था और कोई उस मुक़द्दस घर की दीवारों को ऐसे देख रहा था जैसे कोई प्यासा आदमी पानी को देखता है। हर आंख में एक तमन्ना थी, हर दिल में एक दर्द था और हर कदम में एक अज्ज़ था, क्योंकि ये वो जगह थी जहां आने वाला खुद को अल्लाह के सामने सबसे ज़्यादा बेबस महसूस करता है और यही बेबसी दरअसल सबसे बड़ी ताकत है। इन्हीं लम्हों में सैयदुल अंबिया रहमते दो आलम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तवाफ़ फरमा रहे थे और उनके कदम उसी मुक़द्दस ज़मीन पर पड़ रहे थे जिसका ज़र्रा ज़र्रा उनकी मोहब्बत में सरशार था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ रहे थे कि अचानक एक आवाज़ कानों से टकराई। बस यही दो अल्फाज थे, मगर इन दो अल्फाज में एक पूरी कायनात थी, एक पूरा दर्द था, एक पूरी उम्मीद थी और एक पूरा यकीन था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम रोके और नज़र उठाई तो आगे एक आराबी तवाफ़ कर रहा था, जिसके बदन पर सादा कपड़े थे, पाँव में सफ़र की धूल थी, चेहरे पर थकान थी, मगर लबों पर एक ही सदा थी, या करीम, या करीम, या करीम। न कोई लंबी दुआ, न कोई पेचीदा अल्फाज, न कोई सजी सजाई अर्ज़, बस एक सादा दिल इंसान जो अपने करीम रब को पुकार रहा था और उसे यकीन था कि उसका रब सुन रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आवाज़ सुनी तो आपके कदम खुद ब खुद उस आराबी के पीछे चल पड़े और फिर वो हुआ जो शायद उस आराबी ने कभी सोचा भी न था, क्योंकि वो तो सिर्फ अपने रब को पुकार रहा था। उसे क्या मालूम था कि अल्लाह ने उसकी पुकार इतनी जल्दी कबूल कर ली है कि खुद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके कदमों के पीछे चल पड़े हैं। आराबी ने पुकारा, या करीम, और पीछे से एक और आवाज़ आई, या करीम। वही लहजा, वही मोहब्बत, वही गहराई, मगर आवाज़ किसी और की थी और वो आवाज़ वो थी जिसके लिए जन्नत भी तरसती है। एराबी को लगा शायद कोई और मुसाफिर है जो इत्तफाकन इसी वक्त यही पढ़ रहा है। वो आगे बढ़ा, रुकने यमानी की तरफ मुड़ा और फिर वही या करीम, और फिर पीछे से वही मीठी आवाज़, या करीम। एराबी जिस सिमत भी मुड़ता अपनी आवाज़ के साथ एक और आवाज़ सुनता। वो आगे बढ़ता तो आवाज़ पीछे आती, वो रुकता तो आवाज़ रुकती और वो चलता तो आवाज़ साथ चलती। जैसे कोई उसका हम सफ़र हो, जैसे कोई उसका साथी हो, जैसे कोई उसकी पुकार को अपनी पुकार बना रहा हो। आखिरकार एराबी से रहा न गया और उसने पलट कर देखा। जो चेहरा उसने देखा उसे देखकर उसकी आंखें पथरा गईं, क्योंकि ये कोई आम इंसान न था। चेहरे पर ऐसा नूर था जो आंखों को घेरा कर दे मगर दिल को सुकून दे। कद ऐसा रौबदार के देखने वाला बेइख्तियार झुक जाए और लबों पर ऐसी मुस्कुराहट थी जो दुनिया की सारी थकान उतार दे। ये वो चेहरा था जिसके बारे में सहाबाए कराम रदियल्लाहु अन्हुम फरमाते थे कि हमने इससे पहले और इसके बाद ऐसा कोई चेहरा नहीं देखा। ये वो चेहरा था जिसे देखकर दिल को वो सुकून मिलता था जो किसी और चीज़ से नहीं मिलता, और ये वो चेहरा था जिसकी एक झलक के लिए लोग हज़ारों मील का सफ़र करके मक्का आते थे।
اعرابی ایک لمحے کے لیے بھول ہی گیا کہ وہ کیا کہنا چاہتا تھا۔ پھر جب ہوش آیا تو اس نے وہی کہا جو ایک سادہ دیہاتی آدمی کہہ سکتا تھا، اور بولا کہ اے روشن چہرے والے، اے حسین قد والے، اللہ کی قسم اگر آپ کا یہ چہرہ اتنا روشن اور یہ قد اتنا عمدہ نہ ہوتا تو میں ابھی اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں آپ کی شکایت لے کر جاتا کہ یہ شخص میری نقل اتار کر مذاق اڑاتا ہے۔ یہ الفاظ سنتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لبوں پر وہ مبارک مسکراہٹ آئی جس کے لیے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم ترستے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نرمی سے فرمایا کہ کیا تو اپنے نبی کو پہچانتا ہے؟ اعرابی نے سیدھا جواب دیا کہ جی نہیں، میں نے انہیں کبھی نہیں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پھر تم ایمان کیسے لائے؟ اعرابی نے عرض کیا کہ بن دیکھے ان کی نبوت کو تسلیم کیا، بغیر ملاقات کے ان کی رسالت کی تصدیق کی، یہی میرا ایمان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک آنکھیں محبت اور خوشی سے چمک اٹھیں۔ آپ نے اعرابی سے فرمایا کہ مبارک ہو، میں ہی دنیا میں تیرا نبی ہوں اور آخرت میں تیری شفاعت کروں گا۔ یہ الفاظ سنتے ہی اعرابی کے پاؤں لرزنے لگے۔ وہ آگے بڑھا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں گر گیا۔ آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور لب قدموں کو بوسے دے رہے تھے، کیونکہ جب کوئی اتنی بڑی خوشخبری سنتا ہے تو الفاظ کم پڑ جاتے ہیں اور آنسو ہی اظہار کا واحد ذریعہ رہ جاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اٹھاتے ہوئے فرمایا کہ اللہ نے مجھے متکبر اور جابر بنا کر نہیں بھیجا، اللہ نے مجھے بشیر اور نذیر بنا کر بھیجا ہے۔ ابھی یہ لمحہ گزرا بھی نہ تھا کہ جب جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ جل جلالہ نے آپ کو سلام فرمایا ہے اور فرماتا ہے کہ اس اعرابی کو بتا دیں کہ ہم اس کا حساب لیں گے۔ یہ پیغام سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعرابی کی طرف رخ کیا اور فرمایا کہ اللہ کا پیغام آیا ہے کہ وہ تیرا حساب لے گا۔ یہاں ایک لمحے کے لیے رکیں اور اپنے آپ سے پوچھیں کہ اگر آج کوئی آپ سے کہے کہ اللہ تمہارا حساب لے گا تو آپ کے دل پر کیا گزرے گی؟ شاید گھبراہٹ ہو، شاید خوف ہو، شاید پاؤں کانپنے لگیں، شاید دل ڈوبنے لگے اور شاید آنکھوں میں آنسو آ جائیں، کیونکہ ہم میں سے ہر ایک جانتا ہے کہ اس کے دامن پر کتنے داغ ہیں، اس کی زندگی میں کتنی غلطیاں ہیں اور اس کے گناہوں کا بوجھ کتنا بھاری ہے۔ حساب کا لفظ سنتے ہی ہم سوچنے لگتے ہیں کہ اللہ کے سامنے ہم کیا جواب دیں گے، ہماری نمازیں کیسی تھیں، ہمارا رویہ کیسا تھا، ہم نے کتنے وعدے توڑے، کتنے حقوق ادا نہ کیے اور کتنی بار اللہ کی نافرمانی کی۔ مگر اس اعرابی نے جو کیا وہ سن کر دنیا حیران رہ گئی۔ اعرابی نے ایک لمحے کے لیے خاموشی اختیار کی، وہ خاموشی جس میں شاید وہ سوچ رہا تھا، شاید وہ اپنے دل کی گہرائیوں میں اتر رہا تھا، شاید وہ اپنے رب کو یاد کر رہا تھا۔ اور پھر اس خاموشی کے بعد اس نے بے خوف ہو کر کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا اللہ میرا حساب لے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، اگر وہ چاہے تو لے گا۔ اعرابی نے کہا کہ تو پھر میں بھی اس کا حساب لوں گا۔ یہ الفاظ سن کر ایک لمحے کے لیے وہاں موجود ہر شخص ساکت ہو گیا ہوگا، کیونکہ یہ کوئی معمولی بات نہ تھی، یہ کوئی عام جواب نہ تھا، یہ وہ بات تھی جو صرف وہی شخص کہہ سکتا ہے جس کے دل میں اللہ کی رحمت پر پختہ یقین ہو، جو اللہ کو صرف قہار اور جبار نہیں بلکہ کریم اور رحیم بھی جانتا ہو، اور جس نے اللہ کی محبت کو اس کے ڈر سے بڑا سمجھا ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تو کس بات پر اللہ سے حساب لے گا؟ اور اعرابی کی آنکھوں میں آنسو تھے مگر آواز میں یقین تھا، لبوں پر لرزش تھی مگر الفاظ میں اعتماد تھا، اور چہرے پر تھکان تھی مگر دل میں ایک ایسی روشنی تھی جو باہر سے نظر آ رہی تھی۔ ایک لمحے کے لیے رکے، اس نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر وہ میرے گناہوں کا حساب لے گا تو میں اس کی بخشش کا حساب لوں گا، اگر وہ میری نافرمانیوں کا حساب لے گا تو میں اس کی معافی کا حساب لوں گا، اور اگر اس نے میرے بخل کا امتحان لیا تو میں اس کے فضل و کرم کا حساب لوں گا۔ یہ الفاظ سنے اور ایک ایک لفظ کو دل میں اتارے۔ اس اعرابی نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ میرے گناہ ہیں مگر اللہ کی بخشش بھی ہے، اور اللہ کی بخشش میرے گناہوں سے بڑی ہے۔ اس نے کہا کہ میری نافرمانیاں ہیں مگر اللہ کی معافی بھی ہے، اور اللہ کی معافی میری نافرمانیوں سے زیادہ ہے۔ اس نے کہا کہ میرا بخل ہے مگر اللہ کا فضل و کرم بھی ہے،
اور اللہ کا فضل و کرم میرے بخل سے بے حساب زیادہ ہے۔ یہ گستاخی نہ تھی، یہ بے ادبی نہ تھی، یہ ڈھٹائی نہ تھی، یہ محبت تھی، یہ عشق تھا، یہ وہ یقین تھا جو صرف اسی شخص کے دل میں پیدا ہوتا ہے جس نے اللہ کو اس کے اصل نام سے پہچانا ہو، جس نے یا کریم کہتے ہوئے واقعی یہ سوچا ہو کہ میرا رب کریم ہے، جس نے یا رحیم کہتے ہوئے واقعی یہ مانا ہو کہ میرا رب رحیم ہے، اور جس نے یا غفار کہتے ہوئے واقعی یہ یقین رکھا ہو کہ میرا رب معاف کرنے والا ہے۔ یہ الفاظ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں بھر آئیں، اور راوی کہتے ہیں کہ آپ اتنا روئے کہ ریش مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ ایک لمحے کے لیے اس منظر کو آنکھوں کے سامنے لائیں۔ مکہ مکرمہ کی وہ مقدس فضا، خانہ کعبہ کا وہ مبارک ماحول، طواف کرنے والوں کا وہ ہجوم، اور اس سب کے درمیان رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہیں۔ ریش مبارک تر ہو گئی ہے، اور وہ مبارک چہرہ جو ہمیشہ نور سے چمکتا تھا آج غم اور محبت کے آنسوؤں سے بھیگا ہوا ہے۔ یہ کوئی معمولی رونا نہ تھا۔ جب ایک نبی روتا ہے تو اس میں پوری امت کا درد ہوتا ہے، اس میں اللہ سے محبت ہوتی ہے، اس میں وہ سب کچھ ہوتا ہے جو الفاظ میں بیان نہیں ہو سکتا، اور اس میں وہ کیفیت ہوتی ہے جسے صرف محسوس کیا جا سکتا ہے، بیان نہیں کیا جا سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخر کیوں روئے؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس اعرابی کے الفاظ میں وہ یقین دیکھا جو پہاڑوں سے بھی بھاری تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی آنکھوں میں وہ محبت دیکھی جو سمندروں سے بھی گہری تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے دل میں وہ سادگی دیکھی جو دنیا کے سارے علم سے بڑی تھی۔ ایک سادہ دیہاتی آدمی جو نہ بڑا عالم تھا، نہ بڑا عابد تھا، نہ اس کے پاس کوئی بڑا مقام تھا، مگر اس کے دل میں اللہ کی رحمت پر ایسا یقین تھا جو بڑے بڑے علماء کے دلوں میں بھی مشکل سے ملتا ہے۔ اور پھر وہ ہوا جس کا اس اعرابی کو خود بھی یقین نہ تھا۔ جبرائیل علیہ السلام دوبارہ حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ آپ کو سلام کہتا ہے اور فرماتا ہے کہ رونا کم کرے، کیونکہ آپ کے رونے نے فرشتوں کو تسبیح و تہلیل بھلا دی ہے۔ وہ کیا مقام تھا، کیسا لمحہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنسوؤں کو دیکھ کر آسمانوں پر فرشتے بے چین ہو گئے، ان کی تسبیح رک گئی، اور وہ سب اس منظر کو دیکھنے میں ایسے کھو گئے کہ اپنی عبادت بھول گئے، کیونکہ ایسا منظر آسمانوں نے بھی کم دیکھا ہوگا کہ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک گنہگار بندے کی محبت اور یقین دیکھ کر آنسو بہا رہے ہوں۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنے امتی کو کہہ دے کہ اللہ فرماتا ہے نہ وہ ہمارا حساب لے اور نہ ہم اس کا حساب لیں گے، اور اسے خوشخبری سنا دے کہ یہ جنت میں آپ کا ساتھی ہوگا، نہ ہمارا حساب اور نہ ہم اس کا حساب لیں گے۔ یہ جملہ بار بار سنیں اور دل میں اتار لیں کہ اللہ فرما رہا ہے میرے بندے، نہ میرا حساب نہ تیرا حساب، بس معافی اور جنت۔ وہ اعرابی جو گناہوں کا بوجھ لے کر آیا تھا، جس کی زندگی نافرمانیوں سے بھری تھی، جو خود کو اللہ کے سامنے بے بس سمجھتا تھا، اللہ نے اسے کہا کہ نہ تیرے گناہوں کا حساب، نہ تیری نافرمانیوں کا حساب، نہ تیرے بخل کا حساب، بس آؤ اور جنت میں داخل ہو جاؤ، اور وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ۔ یہ خوشخبری سن کر اعرابی کے پاس الفاظ نہ تھے، وہ چپ رہا، آنکھیں بند کر لیں، اور دل ہی دل میں شاید پھر وہی پکارا ہوگا جو اس کی پہچان تھی، یا کریم، یا کریم، یا کریم۔ ناظرین کرام، ذرا سوچئے اس اعرابی کے پاس کیا تھا؟ بدن پر سادہ کپڑے تھے، پاؤں میں سفر کی دھول تھی، اور کندھوں پر گناہوں کا وہ بوجھ تھا جو اسے خود معلوم تھا، مگر اس سب کے باوجود وہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوا۔ اس کا اللہ پر یقین کامل تھا، مایوس نہیں ہوا، بلکہ اس نے اللہ کو اس کے اصل نام سے پکارا، یا کریم۔ اور پھر جب اللہ نے حساب کی بات کی تو اس نے اللہ پر توکل اور یقین رکھ کر کہا کہ میں بھی حساب لوں گا، مگر میں اللہ کی بخشش کا حساب لوں گا، اللہ کی معافی کا حساب لوں گا، اور اللہ کے فضل و کرم کا حساب لوں گا۔
कितनी प्यारी बात है, कैसा अंदाज है, क्या महबूबियत है और ईमान का क्या ही आला मकाम है। सुभान अल्लाह। नाजरीन, हम अल्लाह के बारे में क्या सोचते हैं? हम अल्लाह को सिर्फ क़हार और जब्बार समझते हैं। हम अल्लाह को सिर्फ हिसाब लेने वाला समझते हैं। हम अल्लाह को सिर्फ सज़ा देने वाला समझते हैं। और इस सोच की वजह से हम अल्लाह से डरते ज़रूर हैं, मगर उससे मोहब्बत नहीं कर पाते। हम उसके करीब जाना चाहते हैं मगर जा नहीं पाते, और उससे मांगना चाहते हैं मगर दिल में ये सोच आ जाती है कि मैं किस मुंह से मांगूं? मैंने तो इतने गुनाह किए हैं, मेरी दुआ कौन सुनेगा? मेरी तौबा कहाँ कबूल होगी? मगर इस एराबी ने हमें बताया कि अल्लाह का एक नाम करीम भी है, अल्लाह का एक नाम रहीम भी है, अल्लाह का एक नाम गफ़ार भी है, और अल्लाह का एक नाम तव्वाब भी है, यानी बार बार तौबा कबूल करने वाला। अल्लाह ने ये नाम अपने लिए खुद रखे हैं, और जब अल्लाह ने खुद को करीम कहा है तो इसका मतलब ये है कि वो वाकई करीम है। जब अल्लाह ने खुद को रहीम कहा है तो इसका मतलब ये है कि वो वाकई रहीम है, और जब अल्लाह ने खुद को गफ़ार कहा है तो इसका मतलब ये है कि वो वाकई बार बार माफ़ करने वाला है। तो फिर हम क्यों मायूस होते हैं? हम क्यों सोचते हैं कि मेरे गुनाह माफ़ नहीं होंगे? हम क्यों सोचते हैं कि मेरी तौबा कबूल नहीं होगी? हम क्यों सोचते हैं कि अल्लाह मुझसे नाराज़ है और अब कभी राज़ी नहीं होगा? ये सोच दरअसल अल्लाह की रहमत के बारे में बदगुमानी है, और अल्लाह की रहमत के बारे में बदगुमानी खुद एक बहुत बड़ा गुनाह है। अल्लाह ने खुद फरमाया है कि मेरी रहमत मेरे गज़ब से आगे है। अल्लाह ने खुद फरमाया है कि मैं अपने बंदे के साथ वैसा ही करता हूँ जैसा वो मेरे बारे में गुमान रखता है। और अल्लाह ने खुद फरमाया है कि अगर तुम मेरी तरफ एक कदम बढ़ाते हो तो मैं तुम्हारी तरफ 10 कदम बढ़ता हूँ। अगर तुम चल कर आते हो तो मैं दौड़ कर आता हूँ। ये अल्लाह का अपना वादा है, और अल्लाह का वादा कभी झूठा नहीं होता। तो आज से अल्लाह के बारे में अच्छा गुमान रखो। आज से ये सोचो कि अल्लाह मेरी तौबा कबूल करेगा। आज से ये यकीन रखो कि अल्लाह मेरी दुआ सुनेगा, और आज से ये मानो कि अल्लाह मुझे माफ़ करेगा, क्योंकि वो करीम है, वो रहीम है और वो गफ़ार है। जो अल्लाह एक गुनहगार एराबी को या करीम कहने पर जन्नत दे सकता है, वो अल्लाह तुम्हें भी माफ़ कर सकता है, तुम्हारी भी तौबा कबूल कर सकता है और तुम्हें भी जन्नत दे सकता है, बशर्ते कि तुम सच्चे दिल से उसकी तरफ पलटो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई, दिल को अच्छी लगी, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और ये वीडियो अपने किसी ऐसे दोस्त को ज़रूर भेजें जिसे इसकी ज़रूरत है। आपका बहुत शुक्रिया।